اسلام علیکم فیض بھی یہ سوال تھا کہ بعض مسجدوں میں عاشورے کی نماز بھی ہوتی ہے، کیا عاشورے کی نماز جائز ہے؟ بھائی نے ایک سوال کیا کہ بعض مسجدوں میں عاشورے کی نماز ہوتی ہے، اور میں بھی چھوٹا تھا تو میں نے ایک مرتبہ دیکھا تھا، اس کے بعد تو کبھی نہیں دیکھا کہ عاشورے کے دن مطلب وہ 10 محرم کو ایک خاص نماز ہوتی ہے، عاشورہ جس کو کہتے ہیں۔ تو یاد رکھیے 10 محرم کو کوئی خاص نماز ثابت نہیں ہے، اور جتنی بھی باتیں آتی ہیں وہ تمام بدعتیں ہیں، یا پھر وہ تمام چیزیں موضوعات میں سے مطلب ایسی روایتیں جو من گھڑت ہیں۔ تو لہٰذا عاشورہ 10 محرم کے دن کوئی خاص نماز نہیں ہے۔ آپ کو کوئی نماز پڑھنا ہے اپنے اعتبار سے، نفل وہ ایک الگ چیز ہے، لیکن خاص طور سے اس دن کی کوئی نماز نہیں ہے، نہ ہی عرفے کی کوئی خاص نماز ہے۔ ہاں روزہ ہے، آپ رکھ سکتے ہیں، تو عاشورے کا بھی روزہ ہے جو ہمیں رکھنا ہے، لیکن اس دن کی کوئی خاص نماز نہیں ہے۔